چہرے کا میرے بدلتا رہا جب سکینہ کو با با کسر گیا جب سکینہ کو با با کسر مل گیا بید خانے میں جب سکینہ کو با با کسر مل گیا قید خانے ملاحظہ کریں گے جہاں جہاں ذات ہے خاصوں سے توانچے لگے باد آشور بابا ستم یوں ہوئے میرے رخسار پر بس توانچے لگے رنگ چھے چہرے کا میرے بدلتا رہا جب سکینہ کو با با کسر مل گیا ملاحظہ کریں گے آزاد کی چار سالہ بچی پہ کیا کیا ظلم ہوئے ہیں ملاحظہ جہاں جہاں آزاد ہے خاص طور سے ہوٹھ پر ہوٹھ بیٹی نے رکھا جوہی ہائے چشمے پیدر پھر برسنے لگی ہوٹھ پر ہوٹھ بیٹی نے رکھا جوہی ہائے چشمے پیدر پھر برسنے لگی عشق پوچھا کلیجے سے لپوٹا لیا عشق پوچھا کلیجے سے لپوٹا لیا جب سکینہ کو با با کسر مل گیا جو حضرات جب سکینہ کو بابا کا سر مل گیا بول بچی کی بابا ناب روئیے میرے سینے پیارا مکر لیجیے قتل ہو کر بھی نیزے پہ
قاتل ہو کر بھی نیزے پہ جانا پڑا جب سکینہ کو با کسر مل گیا اور بند بطور خاص جہاں جہاں ذات ہے ملاحظہ کریں گے مومنین خاص طور سے ملاحظہ کریں گے مومنین کتنا روئے اسیری میری دیکھ کر ہے ورم ابو یہ آنکھوں پہ میرے پیدے کتنا روئے اسیری میری دیکھ کر ہے ورم ابو یہ آنکھوں پہ میرے جب سکینہ کو با کسر مل گیا اور ملاحظہ کریں گے حضرت کی چار سالہ بچی کی کیا تمنا تھی مومنین ملاحظہ کریں گے حضرت جہاں جہاں ذات ہے تصور کریں مومنین ملاحظہ کریں رہائی ملے قید خانے میں ڈر لگ رہا ہے مجھے غیر ممکن ہے مجھ کو رہائی ملے لے کے بابا چلا مجھ کو کر بابا لے کے بابا چلو مجھ کو کر بو بلا جب سکینہ کو با کسر مل گیا کو سنوا لیا پیار اصغر سے تھا سوس کو رکھا اپنے سینے پہ بھیا کو سنوا لیا بابا بولا مجھے کیوں جدا کر دیا بابا سکینہ کو با کسر مل گیا اور بند ملاحظہ کریں گے ذات کی چار سالہ بچی پہ اور کیا کیا ظلم ہوئے ملاحظہ کریں گے ذات جہاں جہاں بھی مومنین ہیں بولو کیا آپ کی چھوٹی کر ظلم سہتی رہی بولو کیا آپ کی اچھی بیٹی نہ تھی آپ سے چھوٹی کر ظلم سہتی رہی مجھ کو سکینہ کو با کس
से मिल गया دو بند بطور خاص ملاحظہ کریں گے جہاں جازات ہیں قید خانے میں مرتا جو قیدی کوئی دفن زندہ میں میت وہ ہوتی نہ تھی جہاں جہاں ذات ہیں ملاحظہ کریں گے بخت اور احساس مکتا تھی سکینہ کی میت بدھے ہاتھ پر کیسے بھول حسین